گے ہم تیبا کی گلیوں میں گھما کریں گے ہم تیبا کی گلیوں میں تیبا کی گلیوں میں ہاں تیبا کی گلیوں میں ہاں تیبا کی گلیوں میں گھما کریں گے ہم آقا کی دہلیز کو چوما کریں گے ہم آقا کی دہلیز کو چوما کریں گے ہم آقا کی رسالت فیضان تاج الشریف مدینہ مدینہ کون سا دھن پہلے بتائیے کون دھن مدینہ مدینہ بہت دھن میں ہم پڑھے ہیں ہاں مدینہ مدینہ وہ پیارا مدینہ جو مسجد کے اوپر بیٹھے ہیں میں چشمہ پہنا دیکھ لیا ہوں اس دھن پہ اوپر سے نیچے نہ گر کے جائے لوگ نیچے آ جاؤ صلاۃ و سلام پر آ جائے گا وہاں سے کیا دیکھ رہے ہو جاسوس تو نہیں ہو آپ لوگ ہاتھ اٹھاؤ اپنے آدمی اگر ہاتھ اٹھاؤ میں دیکھ رہا ہوں چشمہ پہن ہاتھ اٹھاؤ کون ہے تم لوگ مدرسے کے بچے ہو نانا مدرسہ کا لڑکا کا چہرہ ویسا نہیں ہوتا ہے مدرسہ لڑکا الگ ہوتا ہے مدینہ مدینہ پیارا مدینہ کب بولے گا بابو تم اتنا اچھا خاصا لڑکا ہے مدینہ مدینہ وہ پیارا مدینہ علامہ عاشق حسین صاحب بہت بڑے عالم ہیں علامہ عبدالحفیظ صاحب کے والد ایک ایک اشارہ پڑھتا ہوں پھر شہباز گائیں گے مدینہ مدینہ وہ پیارا مدینہ وہ سوڑا مدینہ نبی کا مدینہ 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 چھوڑ اب زمانہ میرے ساتھ چلنا یہی عاشق مصطفیٰ کا ہے کہنا چھوڑ اب زمانہ چلو چل کے دیکھیں دیار مدینہ چلو چل کے دیکھیں دیار مدینہ ملیں گے وہی تاجدار مدینہ مدینہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان تاج الشریعہ بستی بستی قریہ قریہ سب لوڈ مت کیجیے گا میں چینل والے میں تو کیس کروں گا ہر چینل والے پہ سب لوڈ نہ کریں چینل والے پیور سنی اڑیسہ میں ایک نمبر چینل ہو گیا ہے اس لیے ایک نمبر ہو گیا کہ اس نے سرکار مجاہد ملت کی بارگاہ میں دعا کی چینل کو بند کیجیے ابھی میں بھائی کے حوالے